السلام علیکم. سب سے پہلے آپ تمام مومنین کی خدمت میں اس جشن عید الفطر کے سلسلے میں مبارکباد پیش کرتا ہوں اور آپ تمام مومنین سے گزارش کرتا ہوں کہ بارگاہ امام وقت میں ایک نعرہ صلوات کے ذریعے سے اپنی اپنی مبارکباد دیں. حضرت سب سے پہلے میں دعا کرتا ہوں کہ مولا کل مومنین اور مومنات کے اور یہاں جتنے بھی لوگ تشریف فرمائے ہیں ان کی تمام دین و دنیاوی حاجات کو پورا کرے اور تہر میموریل اکیڈمی کے تمام اراکین کے لیے بھی میری دعا ہے کہ خدا ان کی بھی توفیقات میں اضافہ فرمائیں اور ان کی تمام دلی حاجات کو پورا کریں. آئیے حضرت سلسلے کا آغاز کرتا ہوں. چار منٹ سماعت کریں گے کہ تیروں سنانوں نیزوں کی پرواہ کیے بغیر, تیروں سنانوں نیزوں کی پرواہ کیے بغیر اصغر میں جنگ جیت لی حملہ کیے بغیر, تیروں سنانوں نیزوں کی پرواہ کیے بغیر اصغر میں جنگ جیت لی حملہ کیے بغیر تو مدح علی کو سنتے ہی نعرہ لگا دیا, مدح علی کو سنتے ہی نعرہ لگا دیا مومن کوئی نہ رہ سکا ایسا کیے بغیر. مدح علی کو سنتے ہی نعرہ لگا دیا مومن کوئی نہ رہ سکا ایسا کیے بغیر, مومن کوئی نہ رہ سکا ایسا کیے بغیر. آئیے ایک مطلب اور چند اشعار پیش کر رہا ہوں, سماعت کریں گے آخری صف تک. کہ علی کا ذکر جسے بھی یہاں پسند نہیں, بطور خاص پیش کر رہا ہوں, علی کا ذکر جسے بھی یہاں پسند نہیں کرے وہ لاکھ عبادت وہاں پسند نہیں. جسے بھی یہاں پسند نہیں علی کا ذکر جسے بھی یہاں پسند نہیں کرے وہ لاکھ عبادت وہاں پسند نہیں, کرے وہ لاکھ عبادت وہاں پسند نہیں تو علی کا ذکر ہے خدا کی آیتوں میں مگر, علی کا ذکر ہے خدا کی آیتوں میں مگر کچھ ایسے بھی ہیں جنہیں یہ بیان پسند نہیں. بھائی یہ تو حالات حاضر آگے بیان کرتا, بہت عمدہ. اور جن دو اشعار کے لیے میں نے یہ دو اشعار آپ کو سنا ہے وہ بھی بطور خاص آپ کی سماعت پر پورا بھروسہ. کہ علی کا ذکر جسے بھی یہاں پسند نہیں کرے وہ لاکھ عبادت وہاں پسند نہیں, بہت اچھا. علی کا ذکر ہے قرآن کی آیتوں میں مگر کچھ ایسے بھی ہیں جنہیں یہ بیان پسند نہیں, تو علی یہ کلے اشتر کو چیر کر بولے. کیا بولے؟ علی یہ کلے اشتر کو چیر کر بولے ہمیں کسی کی بھی گستاخیاں پسند نہیں. علی اکلے اشتر کو چیر کر بولے ہمیں کسی کی بھی گستاخیاں پسند نہیں, ہمیں کسی کی بھی گستاخیاں پسند نہیں. اور اس سلسلے کا آخری شعر کہ علی اکلے اشتر کو چیر کر بولے ہمیں کسی کی بھی گستاخیاں پسند نہیں تو علی کے چاہنے والے ہیں سب محب وطن. یہ پوری تاریخ ہے اور پورے ہندوستان پہ آپ کی کہ علی کے چاہنے والے ہیں سب وہیں پہ وطن, وہ کون ہیں جنہیں ہندوستان پسند نہیں.
بھی علی کے چاہنے والے ہیں اور جتنے بھی مولا حسین کے ماننے والے ہیں وہ روزانہ اپنے دل سے جو بات کرتے ہیں وہ ان دو مصروں میں نقل کرنے کی کوشش کی. بطور خاص دیکھیے کہ مٹ بھی جائیں مگر ایسا نہیں ہونے دیں گے. کیا نہیں ہونے دیں گے؟ مٹ بھی جائیں مگر ایسا نہیں ہونے دیں گے. مٹ بھی جائیں مگر ایسا نہیں ہونے دیں گے. شہر دل ہم تجھے کوفہ نہیں ہونے دیں گے. مٹ بھی جائیں مگر ایسا نہیں ہونے دیں گے. مٹ بھی جائیں مگر ایسا نہیں ہونے دیں گے. شہر دل ہم تجھے کوفہ نہیں ہونے دیں گے. شہر دل ہم تجھے کوفہ نہیں ہونے دیں گے. اور جناب مرزا میں تمار کا واقعہ یہاں مجھے لگتا ہے کہ تمام جو بچے تک بیٹھے ہوئے ہیں انہوں نے بھی اس حوالے سے سن رکھا ہے. اسی حوالے سے یہ دو مصرے ہیں کہ مٹ بھی جائیں مگر ایسا نہیں ہونے دیں گے. شہر دل ہم تجھے کوفہ نہیں ہونے دیں گے. اور بخت حیدر کے مریضوں سے یہ میثم نے کہا. بخت حیدر کے مریضوں سے نے کہا. بخت حیدر کے مریضوں سے یہ میثم نے کہا باخدا ہم تمہیں اچھا نہیں ہونے دیں گے. بخت حیدر کے مریضوں سے یہ میثم نے کہا باخدا ہم تمہیں اچھا نہیں ہونے دیں گے. باخدا ہم تمہیں اچھا نہیں ہونے دیں گے. اور یہ آج کی تاریخ کی مناسبت سے دو مصرے بطور خاص کہ بخت حیدر کے مریضوں سے یہ میثم نے کہا باخدا ہم تمہیں اچھا نہیں ہونے دیں گے. باخدا ہم تمہیں اچھا نہیں ہونے دیں گے. اور کہتے ہیں آئے بلل کے یہ بدلے دیور. کہتے ہیں آئے بلل کے یہ بدلے دیور. اگر آپ نے یہ مس کر دیا تو مجھے لگتا ہے میری محنت ساری ضائع چلی جائے گی. کہتے ہیں آئے بلل کے یہ بدلے دیور ہم کسی غیر کو مولا نہیں ہونے دیں گے. یہ آپ تمام مومنین کے نظر یہ دو مصرے کر رہا ہوں, یہ شیئر کر رہا ہوں بطور خاص. دیکھیں گے کہ بخت حیدر کے مریضوں سے یہ میثم نے کہا باخدا ہم تمہیں اچھا نہیں ہونے دیں گے. کہتے ہیں آئے بلل کے یہ بدلے دیور ہم کسی غیر کو مولا نہیں ہونے دیں گے. تو جن لعینوں نے جلایا تھا در زہرا کو, جن لعینوں نے جلایا تھا در زہرا کو دور ہم ان سے تبرع نہیں ہونے دیں گے. جن لعینوں نے جلایا تھا درے زہرا, جن لعینوں نے جلایا تھا درے زہرا کو دور ہم ان سے تبرع نہیں ہونے دیں گے. دور ہم ان سے تبرع نہیں ہونے دیں گے. اور یہ دو مصرے بطور خاص آپ حضرات کی نظر کہ ذکر محشر پہ علی والا یہی کہتا ہے. ہمارے سامنے جب بھی میدان محشر کا ذکر آتا ہے ایک بات ہم کہتے ہیں اس کو نقل کرنے کی کوشش کی. ذکر محشر پہ علی والا یہی کہتا ہے. کیا کہتا ہے؟ ذکر محشر پہ علی والا یہی کہتا ہے میرے مولا مجھے رسوا نہیں ہونے دیں گے. میرے مولا مجھے رسوا نہیں ہونے دیں گے. تو کربلا کے یہی ذروں نے قسم کھائی ہے, کربلا کے یہی ذروں نے قسم کھائی ہے سر باطل کبھی اونچا نہیں ہونے دیں گے. کربلا کے یہی ذروں نے قسم کھائی ہے سر
سر باطل کبھی اونچا نہیں ہونے دیں گے. مولا غازی کے حوالے سے دو مصرے کہ کر لیا گھاٹ پہ لمحے میں جری میں قبضہ, کر لیا گھاٹ پہ لمحے میں جری میں قبضہ, اور نہیں کہتے تھے قبضہ نہیں ہونے دیں گے. کر لیا گھاٹ پہ لمحے میں جری میں قبضہ, اور نہیں کہتے تھے قبضہ نہیں ہونے دیں گے. یہ آخری دو مصرے اس سلسلے کے, اور آپ کی زحمت تمام. ابھی ابھی کچھ ٹائم پہلے آپ حضرات نے دیکھا ہوگا ایک انٹرنیشنل واقعہ ہوا ایران اور امریکہ کے بیچ میں, جنہوں نے جس میں انہوں نے ڈرون انہوں نے گرا دیا تھا, اور اس کے بعد امریکہ نے حملے تک کی دھمکی دے دی, لیکن ایران نہیں چکا امریکہ کو پسند آیا. اس حوالے سے دو مصرے کہ کر لیا گھاٹ پہ لمحے میں جری میں قبضہ, اور نہیں کہتے تھے قبضہ نہیں ہونے دیں گے. کہا ایران نے خم کر کے سرے امریکہ, کہا ایران نے خم کر کے سرے امریکہ, اب کبھی ہم تجھے سیدھا نہیں ہونے دیں گے. کہا ایران نے خم کر کے سرے امریکہ, اب کبھی ہم تجھے سیدھا نہیں ہونے دیں گے, اب کبھی ہم تجھے سیدھا نہیں ہونے دیں گے, اب کبھی ہم تجھے سیدھا نہیں ہونے دیں گے. اور ذکر محشر پہ, ذکر محشر پہ علی والا یہی کہتا ہے, میرے مولا مجھے